काशीपुर के मोहल्ला थाना साबिक में मुहर्रम की 9 तारीख की रात्रि को हजरत हसन हुसैन की शहादत पर एक मजलिस का आयोजन किया गया, जिसमें शहर इमाम फैजान अली के साथ कारी यासीन, कारी इस्लाम के साथ कई मौलाओं के द्वारा तकरीर में हजरत इमाम हुसैन की पैदाइश से लेकर करबला की शहादत तक का वाक़या पेश किया गया। इस्लाम में मुहर्रम की पहली तारीख से नए साल का आगाज होता है और पूरा महीना हजरत इमाम हुसैन की याद में गमगीन रहता है। इस मुहर्रम की 1 तारीख से 9 तारीख तक जगह जगह मजलिस के द्वारा हजरत इमाम हुसैन की शहादत पर वाक़या पेश किए जाते हैं और मुहर्रम की 10 तारीख को हजरत इमाम हुसैन की शहादत पर सैकड़ों मेहंदी ढोल के साथ करबला मैदान पहुंचकर शहादत को मनाते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, साल 680 ईस्वी में इसी दिन करबला के मैदान में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे पैगंबर के नवासे हजरत इमाम हुसैन ने जालिम यजीद की बैत ठुकराकर इस्लाम के उसूलों की हिफाजत के लिए शहादत दी। वही यजीद की फौज ने इमाम हुसैन, उनके 72 साथियों, महिलाओं और बच्चों को 3 दिन तक फरात का पानी बंद करके घेर लिया। 10 मुहर्रम को एक एक करके उनके जवान बेटे, भाई और साथी शहीद हुए। आखिर में नमाज की हालत में इमाम हुसैन को भी शहीद कर दिया गया। ये कुर्बानी हक और बातिल की जंग थी। इमाम हुसैन ने पैगाम दिया कि जुल्म के आगे सर झुकाना हराम है, चाहे जान चली जाए। आज भी मुहर्रम में दुनिया भर के लोग मजलिस, जुलूस और सबील लगाकर इस कुर्बानी को याद करते हैं। भला तुझ पर ज़मीने कर, भला तुझ पर अली का लाल आया है। ज़मीने कर, भला तुझ पर अली का लाल आया है। ज़मीने कर, ज़मीने कर, भला तुझ पर अली का लाल आया है। ज़मीने कर, भला तुझ पर अली का लाल आया है। दिखाने हैं तरीके पर, दिखाने हैं तरीके पर अली का लाल आया है। ज़मीने कर, भला तुझ पर अली का लाल आया है। तो करबल में पानी खुद चला था, चाहते तो करबल में पानी खुद चलाता, और कितना सब्र वाला है, कितना सब्र वाला है। फातिमा का शहजादा मौलाना हसन रज़ा खां साहब क़िबला कितने बेहतरीन अंदाज में अहले बैत की शान बयान करते हुए रक़बुल लिसान है। अर्ज़ करते हैं, किस ज़बान से हो बयाने मदह खाने अहले बैत, मदह गोए मुस्तफ़ा है मदह खाने अहले बैत। जिनके घर में बे इजाज़त जिब्राइल आते नहीं। बेशक, वाह वाह वाह, ये अहले बैत की शान है। बेशक, जिनके घर में बे इजाज़त जिब्राइल आते नहीं, कद्र वाले जानते हैं इज़्ज़ो शाने अहले बैत। बेशक, सुभान अल्लाह। किस शक़ी की है हुकूमत, हाय क्या अंधेर है। किस शक़ी की है हुकूमत,
ہائے کیا اندھیر ہے دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت، اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، ایسا سودا نہ ملے گا تاجران اہل بیت، بے شک کیا بات. ایسا سودا نہ ملے گا تاجران اہل بیت۔ فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، حشر کا ہنگامہ برپا ہے میان اہل بیت، بے شک. حشر سا ہنگامہ برپا ہے میان اہل بیت، بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت۔ کی زہرا ہے کبھی جس میں حسن و حسین تھے، اور پیچھے والے بھی میرا سبحان اللہ، زہرا ہے کبھی جس میں حسن اور کر کے چلتے ہیں، ایک کا پانی کھارا ہے دوسرے کا پانی میٹھا ہے، کھارا پانی میٹھے میں انٹری نہیں کر سکتا، میٹھا پانی کھارے میں نہیں جا سکتا، یعنی دونوں کو اگر ملا بھی دیا جائے تب بھی دونوں الگ ہی الگ ہو جاتے ہیں۔ یہ تو رہے دنیاوی سمندر، لیکن حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اس کی تفسیر کے اندر، اور عبداللہ ابن عباس سب سے بڑے مفسر ہیں، کہتے ہیں ان دو سمندروں سے مراد جو ہے وہ کوئی عام سمندر نہیں ہے، کہا کہ مرج البحرین یلتقیان، وہ دو سمندر کوئی عام سمندر نہیں ہے، کہا وہ نور کے سمندر ہیں، کہا ایک سمندر کا نام علی ہے اور دوسرے سمندر کا نام فاطمہ الزہرا ہے، اور کہا ان دونوں سمندروں کے درمیان جو برزخ ہے وہ نور مصطفیٰ ہے، اور کہا لؤلؤ ان سمندروں سے جو موتی نکلتے ہیں ان موتیوں کے نام، ایک کا نام حسن ہے اور دوسرے کا نام حسین ہے۔ نبی دیکھتے اپنے نواسوں کو روتا ہوا آ جاتے فاطمہ الزہرا کے قریب، کہتے اینا فاطمہ، کہتی کہاں ہے فاطمہ؟ عرض کرتی لبیک یا رسول اللہ، حضور میں حاضر ہوں۔ فرماتے نبی کہ فاطمہ حسن اور حسین کو تکلیف مت دیا کرو، اس لیے کہ جب یہ نواسوں روتے ہیں تو میرے دل کو تکلیف ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، یہ شان ہے، یہ شان ہے نواسوں کی، بلکہ یہی تک نہیں، آپ آگے پڑھ کر کے دیکھیں یہ وہ نواسے رسول ہیں، کبھی مصطفیٰ کے کاندھے پر بیٹھتے ہیں، کبھی جنت سے ان کے لیے فرشتے کپڑے لے کر کے آتے ہیں، کبھی جب یہ نواسے رسول آرام کرتے ہیں تو فرشتے آ کر کے جھولا جھولا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، ہمیں ان کی شان تو یہ ہے، ہم اور آپ خطبہ سنتے ہیں جمعے کے دن، حکم یہ ہے صاحب بول نہیں سکتے، آپ خاموش رہیں گے، جواب نہیں دے سکتے، اگر کوئی بول رہا ہے آپ اس کو ٹچ نہیں کر سکتے، خاموشی اختیار کر لیں، خطبہ سننا واجب ہے، جبکہ یہ اصلی نہیں نقلی خطبہ پڑھا جا رہا ہے، اصلی خطبہ تو مدینے کے مصطفیٰ پڑھا کرتے تھے، اور ان کی شان یہ تھی کہ جب نبی خطبہ پڑھتے تھے اور حضرت حسنین کریمین اگر مسجد نبوی کے اندر تشریف لے کر کے آ جاتے تو مصطفیٰ خطبے کو چھوڑ کر کے اپنے نواسوں کو گلے سے لگائے ہوئے رکھتے تھے، اگر نواسے رشتے مبارک پر آ کر کے بیٹھ جاتے تو مصطفیٰ اپنے نواسوں کے لیے سجدے کو لمبا فرما دیا کرتے۔ یہ جو مجلس منعقد کی گئی ہے یاد امام حسین میں کی گئی ہے، جس کو کسی شاعر نے بڑے پیارے انداز میں کہا، اس نے کہا کہ حسن اخلاق کی انمول نشانی دے دو اور غم کے ٹھہرے ہوئے دریا کو روانی دے دو، اور کہا تم حسینی ہو تو احسان کے مشکیزے سے کوئی دشمن بھی اگر مانگے تو پانی ہے۔ مطلب پتہ چلا کہ اگرچہ یزیدیوں نے امام علی مقام پر ظلم کیے، لیکن امام علی مقام ہمیں شہید ہو کر کے بھی ہمیں حوصلے دے۔ آپ نے دنیا میں محاورہ سنا ہوا، لوگ کہتے ہیں کہ صاحب جب انسان کا سب کچھ ختم ہو جاتا ہے تو وہ برباد ہو جاتا ہے، لیکن کربلا کی داستان پڑھیں، جب سب کچھ ختم ہو گیا تو امام علی مقام آباد ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ اور بہت سارے ہندوستان کے جو ہماری عظیم شخصیتیں ہیں ان کے بارے ان کے اسٹیٹمنٹ ہیں، جیسے ہمارے گاندھی جی ہیں تو انہوں نے امام علی مقام کے بارے میں کہا، جب ہندوستان کو آزاد کرانے کی بات آئی تو انہوں نے کہا کہ امام علی مقام کے اگر 72 سپاہی مل جائیں تو ہندوستان کو 72 گھنٹوں سے پہلے آزاد کرا دیں۔ انہوں نے کہا، ہمارے گاندھی جی نے امام علی مقام کے بارے میں لکھا اور کہا کہ ان سے جب آزاد کرانے گئے ہندوستان کو تو کہا کس چیز سے آزاد کرا ہوئے، چرخا ہے، لاٹھی ہے، 2-4 ساتھی ہیں تمہارے ساتھ۔ انہوں نے کہا پناہ نہیں جا رہا ہوں، کہا پھر کہا ساتھ میں امام علی مقام کے حوصلے اور ہمت جا رہی ہے۔
गुरु नानक जी जो जब उनका आखिरी वक्त आया तो उनसे किसी ने पूछा कुछ नसीहत कर दीजिए, तो उन्होंने कहा ये मतलब उनके बता रहा हूँ कि जो मुसलमान नहीं हैं वो देखो कितनी आस्था और कितना विश्वास और हुसैन को कितना मानते थे। गुरु नानक जी का आखिरी टाइम आया तो उनसे किसी ने पूछा, कहा कि बताएं कि मतलब कुछ नसीहतें कर दें। उन्होंने कहा नसीहतें करती हैं तो इमाम अली मकाम को पढ़ो। कहा मतलब कि हुसैन तो जो है मुसलमानों के हैं। कहा हुसैन मुसलमानों के ही नहीं दुनिया वालों के हुसैन हैं। कहा मतलब कहा जब जब कोई जुल्म के खिलाफ खड़ा होगा तो समझ लें हुसैनी मिशन पर तैयार है। तकरीर हमने इसलिए की ताकि तालीमात इमाम हुसैन को लोगों तक पहुंचाया जाए, और तालीमात इमाम हुसैन में से ये है कि हक़ बात को हमेशा बयान करना चाहिए, बातिल के सामने कभी झुकना नहीं चाहिए। अब हक़ बात को गालिब करने के लिए चाहे अपनी और अपने औलाद की भी कुर्बानी देनी पड़े तब भी उससे पीछे नहीं हटना चाहिए। और यही हमें करबला के मैदान से एक पैगाम मिलता है कि हमेशा हक़ का साथ दें और हक़ के साथ खड़े रहें और बातिल कुव्वतों से कभी ना घबराएं। मददगार हमारा अल्लाह है।